अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामाईन हज़रात, अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह तख्ती नंबर 6 कल पूरी कंप्लीट कर ली थी और अब हमें तख्ती नंबर 7 शुरू करना है। तो तख्ती नंबर 6 के अंदर हमने आपने देखा था जैसे कि पिछली तख्तियों के अंदर से सारी चीज़ें पढ़ी थी और मुझे उम्मीद है अल्हम्दुलिल्लाह आपने सबक को अच्छे तरीके से समझा होगा और जाना होगा और उसको अच्छी तरीके से पढ़ा होगा। उसको एक दो मरतबा और दोहरा लें ताकि पक्का हो जाए। अब इंशाल्लाह हमें तख्ती नंबर 7 शुरू करना है। तो ये है तख्ती नंबर 7 तनवीन की। तो चलिए आइए मेरे साथ हम नूरानी कायदा खोलते हैं और शुरू करते हैं। तख्ती नंबर 7 हम शुरू करेंगे। तो आप जैसे तख्ती के अंदर आपको समझा दिया गया है वीडियो के अंदर, इसका पहले नाम याद करेंगे फिर ये तख्ती को समझेंगे। तो शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 7 तनवीन। तनवीन किसे कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को क्या कहते हैं? तनवीन। जैसे कि हरकत किसे कहते हैं? ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। उसी तरह दो ज़बर दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। तो इसको इंशाल्लाह याद रखेंगे। जब भी अब तनवीन का हम नाम लेंगे तो आपके जहन के अंदर ये आना चाहिए कि दो ज़बर दो ज़ेर या दो पेश, इनमें से ही इन तीनों को तनवीन कहते हैं। जब भी हम तनवीन का नाम लेंगे आपके जहन में आ जाना चाहिए तुरंत दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, इनको कहते हैं तनवीन। तो शुरू करें। हमज़ा दो ज़बर अन, बा अलिफ दो ज़बर बन, ये हम दो ज़बर तनवीन पढ़ रहे हैं पहले। ता अलिफ दो ज़बर तन, सा अलिफ दो ज़बर सन, जीम अलिफ दो ज़बर जन, हा अलिफ दो ज़बर हन, खा अलिफ दो ज़बर खन, दाल अलिफ दो ज़बर दन, ज़ाल अलिफ दो ज़बर दन, रा अलिफ दो ज़बर रन, ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, सीन अलिफ दो ज़बर सन, शीन अलिफ दो ज़बर शन, सौद अलिफ दो ज़बर सन, सौद अलिफ दो ज़बर सन, ज़ौद अलिफ दो ज़बर ज़न, तो अलिफ दो ज़बर तन, ज़ो अलिफ दो ज़बर ज़न, ऐन अलिफ दो ज़बर अन, गैन अलिफ दो ज़बर गन, फ़ा अलिफ दो ज़बर फ़न, क़ाफ़ अलिफ दो ज़बर क़न, काफ़ अलिफ दो ज़बर कन, लाम अलिफ दो ज़बर लन, मीम अलिफ दो ज़बर मन, नून अलिफ दो ज़बर नन, वाव अलिफ दो ज़बर वन, हा अलिफ दो ज़बर हन, हमज़ा अलिफ दो ज़बर अन, या अलिफ दो ज़बर यन। तो ये इंशाल्लाह ज़बर का पूरा हुआ। अब दो ज़ेर शुरू करते हैं। हमज़ा दो ज़ेर इन, बा दो ज़ेर बिन, ता दो ज़ेर तिन, सा दो ज़ेर सिन, जीम दो ज़ेर जिन, हा दो ज़ेर हिन, खा दो ज़ेर खिन, दाल दो ज़ेर दिन, ज़ाल दो ज़ेर ज़िन, रा दो ज़ेर रिन, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, सीन दो ज़ेर सिन, शीन दो ज़ेर शिन, सौद दो ज़ेर सिन, ज़ौद दो ज़ेर ज़िन, तो दो ज़ेर तिन, तो ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ऐन दो ज़ेर इन, गैन दो ज़ेर गिन, फ़ा दो ज़ेर फिन, क़ाफ़ दो ज़ेर किन, काफ दो ज़ेर किन, लाम दो ज़ेर लिन, मीम दो ज़ेर मिन, नून दो ज़ेर निन, वाव दो ज़ेर विन, हा दो ज़ेर हिन, हमज़ा दो ज़ेर इन, या दो ज़ेर यिन, या दो ज़ेर यिन। अब शुरू। चलिए पेश दो पेश। हमज़ा दो पेश उन, बा दो पेश बुन, ता दो पेश तुन, सा दो पेश, जीम दो पेश जुन,
ہا دو پیش ہن، خا دو پیش خن، دال دو پیش دن، زال دو پیش زن، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن، ضاد دو پیش زن، ضا دو پیش تن، ظا دو پیش زن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، نیچے کی لائن آخری ہے، قاف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش ین، یا دو پیش ین۔ یہ تختی الحمدللہ پوری ہوئی، لیکن ابھی اس میں ایک سمجھانے والی بات ہے تو وہ آپ اچھی طریقے سے سمجھ لیں۔ وہ یہ ہے کہ ہم نے یہ تختی آپ کو سمجھا دیا کہ تختی نمبر 7 تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں۔ اس میں غور کرنے والی ایک بات ہے، میں نے یہ الف سے لے کے یہاں تک پڑھ کے آپ کو پورے سنا دیے، چونکہ یہ آپ خود بھی پڑھ سکتے تھے آسانی سے، لیکن اس میں ایک چیز ہے جو میں نے آپ کو بتانا ہے۔ پہلی چیز تو یہ سمجھ لیں اس میں کہ دیکھیں 2 زبر کے ساتھ میں سب میں الف لگے ہوئے ہیں، لیکن 2 زیر اور 2 پیش میں الف نہیں ہے۔ اب اس میں الف کیوں نہیں ہے اور اس میں الف کیوں ہیں؟ چونکہ اس میں الف ہونے کا ایک ریزن ہے کہ اس میں الف کیوں ہے، اس کی ایک وجہ ہے۔ ان میں الف نہیں ہے، ان کی بھی ایک وجہ ہے۔ تو جو آگے کی تختی آئے گی اس کے اندر اس کو ہم کلیئر کریں گے، جیسے ہم نے آپ کو پچھلی تختیوں میں بھی کچھ چیزیں چھڑوائی ہیں، کیونکہ وہ آگے کی تختیوں کے اندر ہم کو لینا ہے۔ میں نے ابھی اس چیز کو آپ کو اس لیے یہاں پہ بتا کے جا رہے ہیں، یہ پوائنٹ دے کے جا رہے ہیں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ چیز رہے کہ بھائی یہ کیوں ہے، یہ سوال لے کر چلنا ہے۔ جیسا میں نے بتایا تھا ہر تختی کے اندر یہ سوال ہو، ایسا کیوں ہے، کب ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے۔ تو یہ سوال ہے کہ اس میں الف ہے اور ان میں الف کیوں نہیں ہے۔ تو یہ انشاءاللہ میں آگے کی تختی میں سمجھ میں آئے گا، یہ آپ ذہن کے اندر رکھنا، کیونکہ آگے جب تختی پڑھیں گے تو اس میں اس کا ایک قاعدہ آئے گا جو میں آپ کو اس میں سمجھاؤں گا۔ ٹھیک ہے، تو آج کے لیے اتنا بہت ہے۔ باقی انشاءاللہ اس میں غور کرنے والی بات ایک یہ بھی ہے کہ الفاظوں کی صحیح ادائیگی کرنا ہے۔ جیسے ہم نے سا پڑھا تو سا دو زبر سن، ادھر سن ہے نا، اور ادھر شن، ادھر سن، ویسے ہی ہن اور یہاں پہ ہن۔ ٹھیک ہے، اور نیچے آ جاؤ تو نیچے بھی ایسا ہی ہے، یہ دیکھیے، یہ تن، طن، عن، ان، یہ الفاظوں کا فرق ہمیں کرنا ہے۔ یہ قاف دو پیش کیا ہے، یہ قن، یہ کن، دیکھ رہے ہیں الفاظ، سارے الفاظوں کو اچھی طریقے سے سمجھیں گے۔ تو تختی نمبر اس کے بعد 7 آئے گی، اس کے بعد یہ تختی نمبر 7 آئے گی، اور یہ تختی نمبر 7 اور 8 بالکل ایک سی ہیں، اس میں تھوڑا سا فرق ہے، اور وہ جو فرق ہے اس فرق کو ہمیں اچھی طریقے سے سمجھنا ہے۔ یہ تختی نمبر 8 ہے، تو انشاءاللہ یہ کل کی ویڈیو میں آئے گی۔ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نمبر 7 تھی جو آپ نے پڑھی، یہ مختصر تختی ہے، اس کے اندر تختی نمبر 7 کو میں سمجھانے کے طور پر لیا تھا تاکہ سمجھ میں آ جائے، کیونکہ 2 زبر تنوین 2 زیر تنوین 2 پیش تنوین پڑھا۔ اچھا، اس سے دھیان رکھیں اس کے نام کو نہ بھولیں، کیونکہ آگے جا کر اس کے 4 بڑے قاعدے جیسے میں نے آپ کو بتایا آئیں گے، اور تنوین اور نون ساکن ایک سا ہوتا ہے جیسے کہ آپ کو سمجھایا ابھی ویڈیو کے اندر۔ تو یہ تختی سمجھائی ہے، کل اس تختی کو انشاءاللہ ویڈیو کے اندر لیں گے، اور جتنا ہو سکا اتنا کوشش کریے کہ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیں۔ جو آج آپ حضرات سے جو غلطیاں ہوتی ہیں، جس میں اخفا نہیں کر پاتے، غنہ نہیں کر پاتے، تو وہ کہاں ہوتی ہیں غلطی؟ وہ یہی ہوتی ہے کہ تنوین اور نون ساکن کو اچھے طریقے سے نہیں سمجھا ہوتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر بھی کریں اپنے دوستوں میں، اپنے بھائیوں میں، تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ لوگ قرآن شریف پڑھنے والے ہوں اور زیادہ سے زیادہ لوگ قرآن شریف کو سیکھیں۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔